انصاری آف تلسا کی جانب سے ہم آپ تمام خواتین حضرات کا شکریہ کرتے ہیں. ہمارے سامنے ہمارے صدر محترم جناب سید قمر نقوی صاحب یہاں تشریف فرما ہیں اور آج کا مشاعرہ انہی کی صدارت میں ہو رہا ہے. ہم پوچھیں گے صدر صاحب سے کہ جناب پہلے یہ بتائیے تلسا میں آپ کب آئے؟ تلسا میں 1985 میں آیا میں. اور یقیناً آپ کے آنے کے بعد سے ہی یہ اس کے مشاعرے کا آغاز ہوا ہوگا؟ یقیناً میرے آتے ہی مشاعرے کا آغاز ہوا اور اس کے بعد سے یہ سلسلہ جاری ہے. اور تم لوگوں کو میں بہت شکر گزار ہوں کہ شاید میری ہی وجہ سے وقتاً فوقتاً تلسا میں مشاعرے ہوتے رہتے ہیں اور ساری محفلیں بہت کامیاب ہوتی ہیں اور لوگ بہت ذوق و شوق کے ساتھ اس میں شرکت کرتے ہیں. سب سے بڑی بات ضیافت کی, جو تلسا کی جمعیت کی ایک خصوصیت ہے, اتحاد و اتفاق کی, کہ وہ اتنا عمدہ کھانا, اتنا لذیذ کھانا مہیا کرتے ہیں لوگ لیے اور بے افراد, اور سب اس کو بہت انجوائے کرتے ہیں. یہ سب کچھ آپ ہی کا سکھایا ہوا ہے, بڑی عنایت آپ کی. شاعری کے علاوہ اور کیا آپ کے مشاغل ہیں؟ یہ تو مشاغل کی ایک بہت طویل فہرست ہے. میرے مشاغل میں اب شکار, میرے مشاغل میں ناولیں لکھنا, علمی کتابیں لکھنا الحمدللہ, اور فلسفے اور تصوف کے بارے میں لکھنا. زیادہ تر میں تصنیف و تالیف کا ہی کام کرتا ہوں, اس سے جو وقت بچتا ہے وہ شکار میں صرف کرتا ہوں. میرے ساتھ شکار میں یہ بھی ایک دفعہ جا چکے ہیں. ماشاء اللہ. شکار کس چیز کا کرتے ہیں عام طور پہ؟ شکار پہ جب جاتے ہیں تو کیا اوکلاہوما میں ہی ہوتے ہیں یا کہیں اور بھی جاتے ہیں, اور عام طور پہ کس جانور کا شکار کرتے ہیں؟ دیکھیے, شکار کی تو بات یہ ہے کہ میں اس وقت دنیا میں واحد زندہ شکاری ہوں جس نے 72 شیر شکار کیے ہیں. ماشاء اللہ. اس میں سے 30 شیر آدم خور تھے. ابھی تک ان قصوں کی 23 کتابیں شائع ہو چکی ہیں. ابھی 7 قصے باقی ہیں جو میں ابھی لکھوں گا انشاءاللہ اگر زندہ رہا. یقیناً ہم اس کو ضرور. اور اسی کے ساتھ میں دنیا میں واحد شکاری ہوں جو شکار کے بارے میں کتابیں بھی لکھتا ہوں, اور کوئی لکھنے والا نہیں ہے دنیا میں کسی زبان میں. بہت خوب, بڑی نوازش ہے آپ کی. بہت بہت شکریہ. آج کی محفل کا بہت شکریہ, آپ کی صدارت کا بہت شکریہ. تم لوگوں کو سلامت رکھے. یہ سب تم لوگوں کی کامیابی اور تم لوگوں کی محنت اور کوشش کا نتیجہ. بڑی نوازش آپ کی.